عَلَّمَ الْإِنسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. تعرف علماء اہل حدیث کی یہ ساتویں کڑی آج ہمارے سامنے ہے. پچھلی کڑیوں کی روشنی میں یہ بات ہمارے ذہنوں میں ہوگی کہ ہندوستان میں کتاب و سنت پر عمل کے جذبے کا احیاء اور تجدید شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے سے ہوئی. شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کے بعد ان کے مسند اور مدرسے کی ذمہ داری ان کے صاحبزادۂ گرامی شاہ عبدالعزیز نے سنبھالی. ایک لمبے عرصے تک مدرسے رحیمیہ میں ان کی طرف سے دروس کا سلسلہ جاری رہا. شاہ ولی اللہ کے دوسرے جو بیٹے ہیں ان کے ذریعے سے بھی اپنے اپنے حدود میں اپنے اپنے دائرے میں کام ہوا, لیکن خاص شاہ ولی اللہ کی گدی کو سنبھالنے والے شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ تھے. شاہ عبدالعزیز کے بعد ان کی گدی پر ان کے نواسے شاہ محمد اسحاق بیٹھے, اور شاہ اسحاق کے بعد جب وہ ہجرت کر گئے مکے کو تو ان کی جگہ پر ایک شخص نے ان کی گدی سنبھالی کہ جس نے 60 سالوں تک بخاری شریف کا درس دیا, اور ان کے خود اپنے کہنے کے مطابق کہ میں نے بخاری اور مسلم کو گلستہ بوستہ بنا دیا. گلستہ بوستہ پرانے لوگ جانتے ہیں کہ یہ فارسی کی دو کتابیں شیخ سعدی کی لکھی ہوئی ہیں. ابتدائی جماعتوں میں شروع کی جماعتوں میں فارسی سیکھنے سکھانے کے لیے کتاب پڑھائی جاتی, اس کی کہانیاں رٹی جاتی تھی, تقریروں میں بھی سناتے تھے لوگ حکایتیں. تو کہتے ہیں کہ میں نے بخاری اور مسلم کو گلستہ اور بوستہ بنا دیا. کون تھے یہ؟ تو یہ ہے سید نذیر حسین حدیث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, جن کو شیخ الکل فی الکل کہا جاتا ہے. شیخ الکل فی الکل کیا مطلب؟ تو اس وقت کے جتنے بڑے تھے سب کے استاد, اور فی الکل جتنے علوم ہو سکتے تھے نا مشہور اور بڑے سارے علوم میں استاد, تو سب کے استاد اور تمام علوم میں استاد. کون تھے یہ؟ سید نذیر حسین دہلوی رحمۃ اللہ علیہ. ابتدائی جو زمانہ ہے وہ کچھ اچھی علامتیں لیے ہوئے نہیں ہیں. 16 سال کی عمر ہو گئی ہے لیکن پڑھنے لکھنے کی طرف کوئی توجہ نہیں. کدھر توجہ؟ تو کھیل کود کی طرف, جمناسٹک کی طرف, باڈی بلڈنگ کی طرف. گھرانہ پڑھے لکھوں کا تھا اور عالمگیر
کے زمانے میں اور شاہ عالم کے زمانے میں باقاعدہ ان کے اجداد کو اپنے علاقے کا قاضی نامزد کیا گیا تھا، باقاعدہ تحریری طور پر سندیں تھیں اس کی۔ تو اس گھرانے کی ایک پہچان تھی۔ اب اس گھرانے میں ایک برہمن کا آنا جانا تھا، تو اس نے ایک دن کہا کہ میاں صاحبزادے، تم اتنے بڑے ہو گئے ہو اور پڑھنے لکھنے سے محروم ہو، تمہیں پتہ نہیں کہ تمہارے خاندان کے تمام لوگ مولوی ہیں، مطلب پڑھے لکھے، اور تم جاہل ہو۔ تو اس نے یہ بات کہی اور پھر ذہن و دماغ کی کیفیت بدل گئی، گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ الفاظ کہلوائے گئے اس برہمن سے۔ اب ایک شوق سوار ہو گیا پڑھنے کا، تو پہلے اپنے والد سے فارسی کی کتابیں پڑھی، پھر عربی کی جو ابتدائی کتابیں ہو سکتی تھی وہ پڑھی، اور پھر اس وقت کی جو کیفیت ہے، جو کیفیت انہوں نے اپنے شاگردوں سے بیان کی ہے، کہ دن نہیں لگ رہا تھا گاؤں میں، کیا کرنا، بھاگ جانے کی طبیعت ہوتی تھی گاؤں چھوڑ کر۔ تو یہ کیفیت تھی کہ ایک ساتھی مل گئے امداد علی نام کے، تو ان کے ساتھ رات کے اندھیرے میں گھر سے نکل گئے اور نکل کر کہاں پہنچے، عظیم آباد، یہی پٹنہ۔ یہاں علوم کا بڑا چرچا تھا، تو یہاں علم حاصل کرتے رہے، اور پھر 6 مہینے یہاں رہنے کے بعد دلی کی طرف روانہ ہوئے۔ دلی کی طرف روانہ کیوں ہو گئے؟ تو اس سلسلے میں یہ بات لکھی ہے۔ ایک اور بات تھی جو نظر سے گزری، لیکن ابھی آج کوشش کی ہے میں نے کہ اس کو نکالوں، لیکن نکال نہیں پایا۔ ایک بات یہ کہ جب پٹنہ میں تھے نا سید نذیر، تو اس وقت سید احمد شہید کا قافلہ یہاں سے گزرا ہے، اس لیے حج کے لیے جا رہے تھے نا، سنایا قصہ، رائے بریلی سے جا رہے، تو سعادت پور میں بھی ٹھہرا یہ قافلہ۔ تو اس وقت سید شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کا وعظ ہوا، تو اس وعظ میں شرکت کا شرف ان کو حاصل، ان کو، سید نذیر حسین محدث دہلوی کو۔ کہتے کہ ہم اس وعظ اور نماز میں شریک تھے، سارا میدان آدمیوں سے بھرا ہوا تھا، پہلی ملاقات سید صاحب اور مولانا شہید سے یہی پٹنہ میں ہوئی تھی، سید نذیر کہہ رہے ہے نا۔ تو ممکن ہے کہ اسی بنیاد پر دہلی کا تعارف ہوا شاہ عبدالعزیز کا، اور پھر دل میں یہ جذبہ پیدا ہوا کہ دہلی کو چلیں گے، شاہ عبدالعزیز سے استفادہ کریں گے، چلے تو، لیکن یہ جو چلنا ہے نا وہ پوری تفصیل رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، تو یہ چلنا وقت ٹھہراؤ کے ساتھ ہے، غازی پور میں ٹھہرے، الہ آباد میں ٹھہرے، کانپور میں ٹھہرے، فرخ آباد میں ٹھہرے۔ اب یہ سارے مقامات وہ تھے کہ جہاں معروف علماء اس وقت کے ہوتے تھے، ان سارے مقامات کے علماء سے استفادہ کرتے گئے، یہاں تک کہ راستے میں 6 سال گزر گئے، 6 سال۔ اور ابھی جو 6 سال کا عرصہ ہے، اسی بیچ کے عرصے میں شاہ عبدالعزیز کا انتقال ہو گیا۔ تو اب وہ جو تمنا لے کر چلے تھے نا، وہ تمنا اب دلی میں رہ گئی۔ دہلی جب پہنچے ہیں تو 2.5 سے 2.25 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ کو اس دنیا سے گئے ہوئے۔ اب کون ہے؟ تو ان کے نواسے ہیں شاہ محمد اسحاق دہلوی رحمۃ اللہ علیہ۔ کہتے کہ اس وقت علمی صلاحیت اور استعداد اتنی سید نذیر حسین کی نہیں تھی کہ وہ شاہ اسحاق کے درس میں جا کر شریک ہو سکے، یعنی بڑا مدرسہ ہے، بڑے علوم کی تعلیم دی جا رہی ہے، تو ابھی اتنی علمی قابلیت پیدا نہیں ہوئی ہے کہ ان کے درس میں جا کر بیٹھے اور ان کے درس سے استفادہ کرے۔ ایک دوسرے عالم تھے جو شاہ عبدالعزیز کے شاگرد تھے،
مولانا عبد الخالق ایک خاص مسجد میں رہتے تھے، ان کے دروس ہوتے تھے، اسی مسجد میں چلے گئے، وہیں رہنے لگے اور مولانا عبد الخالق سے استفادہ کرنے لگے اور بہت ساری چیزیں بخاری مسلم وغیرہ ان سے پڑھی، اور پھر ادھر بھی آنا شروع کیا. تو آنے کی کیفیت یہ ہوتی تھی کہ جو درس شاہ صاحب سے صبح میں پڑھنا ہے صبح میں، اسی کو شام میں عبد الخالق صاحب سے پڑھ لیتے تھے، تو یہاں پڑھتے تھے، یعنی پڑھ کر خود سناتے تھے، بخاری پڑھتے تھے اور حدثنا فلاں فلاں، اور شاہ اسحاق کے درس میں جب شامل ہوتے تھے وہاں سنتے تھے. اب یہ جو چیزیں کلیئر نہیں ہو پاتی تھیں، ذہن میں کچھ شبہ رہ جاتا تھا نا، تو وہاں شاہ اسحاق کے درس میں وہ شبہ دور ہو جاتا. تو اس طرح سے ترقی ہوئی اور آگے بڑھتے گئے. اللہ تعالیٰ نے ذہین بنایا تھا اور جن سے کام لینا ہوتا نا تو انتظامات اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں. تو شاہ سید نذیر حسین سے بھی کام لینے کا ارادہ تھا اللہ کا، تو اس لیے ذہانت بہت دی تھی، بڑی بڑی کتابیں پڑھ دی انہوں نے زمانے میں. اپنے ایک شاگرد کو لکھتے ہوئے انہوں نے لکھا کہ جب کانپور سے دلی کو جا رہے تھے نا تو ایک مسجد میں ٹھہرے تھے، وہاں مسجد میں لکھ دیا تھا کہ فقیر سید نذیر حسین کا یہاں ورود ہوا ہے، اور تاریخ لکھ دی تھی. بہت بعد میں شاگرد نے ایک دیکھا کہ یہاں لکھا ہوا نام لکھا تھا، تو کہ آپ کا نام ایسے لکھا ہوا یہاں آپ آئے، تو کہا کہ ہاں ادھر سے گزرا ہوا، ایک ٹٹو پر سوار ہو کر لکھ دیا تھا میں نے. کہتے ہیں اس وقت انہوں نے کہا کہ شوق کتاب بینی اس وقت زیادہ تھا. شوق کتاب بینی کیا مطلب؟ کتاب کے مطالعے کا شوق خوب پڑھے خوب، یہاں تک کہ بڑے بڑے علماء کے بالمقابل لائق اور فائق ہو گئے. مفتی صدر الدین آزمدہ دہلوی حنفیوں کے بڑے عالم ہیں اور دہلی میں ان کا بڑا نام تھا، تو ان کی مجلس میں جاتے تھے دوستانہ بنیاد پر. ایک مرتبہ ایک بڑے مفتی صاحب باہر سے آئے، ان سے گفتگو ہوئی، پوچھا کہ اس وقت آپ کا کیا کام ہے؟ مفتی صاحب سے شیخ الدین نام ہے، کیا کام ہے؟ تو کہا کہ نواب صاحب نے یہ کام میرے دل میں کر دیا ہے کہ جلالین کا ترجمہ کرو، تفسیر کی کتابیں چلا رہے ہیں، تفسیریں چلا رہے ہیں، جلالین کا ترجمہ کرو. اور پھر ذرا ایک گھمنڈ کے لہجے میں کہا کہ جلالیوں نے بہت ساری چیزیں چھوڑ دی، وہ مجھ کو مکمل کرنا پڑے گا، سمجھ رہے ہیں؟ جلالین دو جلالین، تو جلال الدین سیوطی اور جلال الدین محلی، دو لوگوں نے تفسیر جلالین لکھی ہے. تو کہا کہ ان دونوں نے پورا نہیں کیا کام، اور چیزیں چھوڑ دی بس مکمل. کہا کہ ایسا کہ وہ سورۃ النساء کی ایک آیت ہے، رجل یورث کلالہ، ایک آدمی جو کلالہ کا وارث ہو، یہ لفظ آیا قرآن مجید میں جملہ ہے. تو یورث جو ہے وہ ورثہ یا رثو سے ہے یا اورثہ یورث سے ہے؟ آپ بتائیے ذرا، خاموش. تو ہوا نکال دیا. پھر مفتی صدر الدین آزمدہ کے یہاں گئے ہوئے تھے، تو پہنچے سید نذیر حسین بھی، تو مفتی صدر الدین آزمدہ نے تعارف کروایا کہ یہ بڑا پرجوش وہابی نوجوان ہے، اس سے منہ مت لگائے گا، اور کوئی مسئلہ بھی بیان کرنا ہو نا تو اس کے سامنے مت نہیں بیان کرنا، اس کے سامنے نہیں بیان کرنا. لیکن ایک آدمی آ گیا اسی وقت مسئلہ پوچھنے کے لیے، مسئلہ کیا ہے؟ تو میں نے ایک آدمی سے کرائے پر خچر لیا ہے، کرایہ تو طے ہو گیا کرایہ، لیکن خچر کو جو چارہ ڈالنا ہے نا اس کے بارے میں مسئلہ طے نہیں ہوا، کون ڈالے، اس کی ذمہ داری کس کی ہے، کرایہ دار کی یا کرایہ پر لینے والے یا دینے والے کی، کیا ہے؟ میرے لیے یہ معاملہ جائز ہے یا نہیں جائز ہے؟ بات تو مکمل نہیں ہوئی نا، تو اب یہ جو معاملہ کیا گیا ہے یہ شرائط جائز ہے یا نہیں جائز ہے؟ تو اب یہ مفتی صاحب بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ جائز ہے. تو سید نذیر حسین رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ اس کی دلیل کیا ہے آپ کے پاس؟ تو کہا کہ فتاوا عالمگیری میں ہے. کیا کہا؟ بتاوا عالمگیری. بتاوا عالمگیری کیا ہے؟ تو عالمگیر نے ایک انسائیکلوپیڈیا مسائل کا تیار کروایا ہے، فقہ کا انسائیکلوپیڈیا، وہ تمام مسائل ہے اس میں تفصیلی طور پر،
حنفی علماء کے ذریعے سے اس نے تیار کروائی. تو کہا کہ فتاوا عالمگیری میں. تو کہا کہ میں نے تو عالمگیری پڑھ رکھی اور اس کے دو دو نسخوں میرے پاس ہیں. آپ کے پاس شاید اس کا کوئی قلمی نسخہ ہوگا. قلمی نسخہ میرا ہاتھ سے لکھا ہوگا. میرے پاس کون سی ہے, کون سا نسخہ پرنٹڈ مطبوع. تو وہ جو قلمی نسخہ آپ کے پاس ہے نا, شاید اس میں لا چھوٹ گیا. سمجھے بات, وہاں تو لا یجوز, میں نے جو پڑھا ہے نا وہ لا یجوز لکھا ہے. آپ کہہ رہے جائز ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو قلمی نسخہ ملا ہے اور اس میں لا کیا ہو گیا, چھوٹ گیا. کہا کہ آپ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ فتاوا عالمگیری کئی جلدوں میں موٹی موٹی جلدوں پر مشتمل کتاب ہے, کس نے پڑھی ہوگی اس لیے آنکھ دیتے اور چل جائے گا. ایسا نہیں ہے, میں نے کئی مرتبہ پڑھی اور اس کی جلدوں کی جلدیں مجھے یاد ہیں. آپ کہیں سے بھی بولیں گے میں پڑھ کے سنانے کے لیے تیار ہوں. تو اس طرح کا حافظہ تھا, سمجھ رہے. کانا کانا ایک لفظ ہے فعل ناقص ہے نا, کانا مطلب تھا. اور بھی تو کچھ مقامات ایسے ہیں عربی کے جملے کے کہ جہاں کانا محذوف ہوتا ہے, یعنی معنی اس کا ہوتا ہے لیکن وہ نہیں ہوتا, لفظ نہیں ہوتا. تو معروف چار مقامات ایسے. ایک مجلس میں سوال ہوا تو سید نذیر نے کہا کہ میرے پاس اور بھی دو ایسے مقامات ہیں کہ جہاں کانا محذوف ہوتا ہے, اور انہوں نے ثابت کر کے بتلایا. یہ معروف چیز ہے اس سے ہٹ کے. تو اس طرح کی ذہانت اللہ تعالیٰ نے ان کو دی تھی. تو اب اس ذہانت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان کو آگے بڑھایا. اور پھر شاہ محمد اسحاق جو شاہ عبدالعزیز کے نواسے تھے رحمہ اللہ, انہوں نے مکے کی طرف ہجرت کر لی. ٹھیک ہے, تو اب ان کا جو مسند درس تھا, ان کی جو گدی تھی نا تدریس کی گدی, اس پر بیٹھنا کن کی حق میں آ گیا؟ سید نذیر حسین دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے حق میں. اور پھر بیٹھے تو پھر کتنے سال تک بیٹھے؟ 60 سال. اللہ نے لمبی عمر دی. 60 سال تک کبھی کوئی سال ناغے کا نہیں گیا کہ بخاری نہیں پڑھائے. تو اس طرح سے 7 سال میں ایک مرتبہ ختم ہوتی تھی بخاری نا, تو 60 مرتبے بخاری ختم کیے. یہ شرف کسی کو نہیں ملا ہے, سمجھ رہے. اتنا بڑا شرف, یعنی صحیح بخاری کو اتنی مرتبہ ختم کرنے کا شرف کسی کو نہیں ملا, یہ شاہ سید نذیر حسین دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کو ملا ہے. ہم نام سنتے ہیں مولانا ثناء اللہ امرتسری, سب جانتے ہیں, شاگرد ہیں سید نذیر حسین دہلوی کے. نام نہیں بھی سنتے بہت سارے ہیں, عبداللہ قاضی پوری ہے رحمۃ اللہ علیہ, مرکزی جمعیت اہل حدیث ہے نا, تو پہلے آل انڈیا اہل حدیث کانفرنس کے نام سے قائم تھی ہے, بعد میں مرکزی جمعیت اہل حدیث کر دیا گیا اس کو. تو آل انڈیا اہل حدیث کانفرنس کے پہلے صدر ہیں کون؟ عبداللہ غازی پوری. سنیں گے تو زندگی کے حوال نہ تو بڑی عبرت ملے گی انشاءاللہ. ان کا بھی ذکر آئے گا کون ہے یہ سید نذیر حسین کے شاگرد. تو شاگردوں کا جال پورے, جس نے 7 سال پڑھائی ہو بخاری, تو اس کے شاگردوں کا کیا حال ہو سکتا ہے, کتنی تعداد ہو سکتی ہے. تو پورے ہندوستان میں سید نذیر حسین کے شاگرد پھیلے, اور ان کے پھیلنے سے کیا پھیلا؟ علم حدیث پھیلا. علم حدیث کے ساتھ ساتھ کیا پھیلا؟ عمل بالحدیث پھیلا, ہے نا. تو یہ گل سرسبد ہیں ہمارے اور سرتاج ہیں ہمارے, اس کے جماعت اہل حدیث کے سید نذیر حسین دہلوی رحمۃ اللہ علیہ. اور آگے بڑھنے سے پہلے ان کو بیچ سے نکال ہی نہیں سکتے, اگر بیچ سے نکالیں گے تو آگے بڑھ نہیں سکتے. تو انشاءاللہ زندگی کے بہت سارے گوشت اور ایک خاص حوالے سے اس لیے بھی ذکر ہے کہ الزامات ہیں سید نذیر حسین پہ کہ انہوں نے انگریزوں کا ساتھ دیا تھا, حالانکہ انگریزوں نے ان کو قید میں بھی ڈالا تھا اور پشاور میں یا لاہور میں 6 مہینے تک قید میں رہے تھے. تو یہ ساری تفصیلات انشاءاللہ آج یہ ابتدائی باتیں لے کر ہم رخصت ہوں گے. اللہ سے دعا کہ جو باتیں بھی آئی ہمارے سامنے ان سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمد لله. علم الانسان ما لم يعلم.